آمین آمین تجھے یہ جتنی خدمت اولاد ہی نہیں کریں گے اللہ ترے دے سی تو ہاں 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 تے سگے نہیں کراں بابا دے کے میں پوچھ کے کاری نو ہے اللہ دا پیشر کا انتما ٹھیک ہے جلتا ہے بھلا جڑے استاد عبد الرحمان دے اڑے کنی ہوندا ہاں دین کنا یار ماں کان دی استاد دی تبدیل کرے استاد عبد الرحمان کہ نہیں ہے استاد جی اتنے مالش کرن ویندے تے ہن 3 فٹ کو زیادہ نہیں بور تھینا ودا
ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਮੂਹ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ।